अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम सब के आका मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे प्यारे नबी, उनकी शान इतनी बुलंद और बाला है कि हम जितना भी बयान कर ले वो कमी होगा। हमारी ज़बान उनकी शान के लायक तारीफ़ कर ही नहीं सकती है, चाहे हम कितने भी अच्छे अल्फाजों से बयान करें या अच्छी बातों को बताएं। जिस तरीके से अल्लाह ने उनकी शानों को बयान किया है, हमारी ज़बानें जो है उस शान को अल्लाह ने जिस बुलंदी से बयान किया है, हम उस तरीके से बयान उसको कर ही नहीं सकते, क्योंकि वो शान ऐसी मौजूद ज़ात है कि जो हमेशा मौजूद थी और हमेशा मौजूद रहने वाली ज़ात है। क्योंकि इसमें कई लोगों का अलग अलग सोचना और समझना है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे मौजूद है। कुछ लोगों का मानना ऐसा है माज़अल्लाह के वो दुनिया में आए और फिर वो रहलत फरमा गए, यानी वो उनका इंतकाल हो गया और अब वो दुनिया में मौजूद नहीं है। जैसे हर इंसान दुनिया में आता और जाता है, उस तरीके से उनके ख्यालात हैं। तो ये सरासर गलत ख्यालात है और सरासर गलत है, क्योंकि इश्क़ मोहम्मदी जिनके दिलों में है तो वो तो हमेशा अपने महबूब को जिंदा और जाविद मानते ही हैं। अल्लाह ने भी कुरान शरीफ में कई जगहों पर ये साबित किया है कि वो हमेशा से मौजूद है, यानी हमारे प्यारे नबी जो है हमेशा से मौजूद है। यानी वो हर दौर में, वो ज़माना चाहे वो आदम अलैहिस्सलाम का ज़माना हो, नूह अलैहिस्सलाम का हो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का हो, इसहाक अलैहिस्सलाम का हो, इस्माइल अलैहिस्सलाम का हो, उज़ैर अलैहिस्सलाम का हो, भले ही किसी का ज़माना हो, अब वो दुनिया में आकर फिर आप पर्दा भी हो गए, दुनिया से ज़ाहिर तौर पर पर्दा भी ले लिया, उसके बावजूद भी मौजूद है। क्योंकि कुरान शरीफ में अल्लाह फरमाता है वअलमू अन्ना फ़ीकुम रसूलुल्लाह, सूरह हज़रात आयत नंबर 7, सूरह हज़रात में आयत नंबर 7, वअलमू अन्ना फ़ीकुम रसूलुल्लाह, यानी अल्लाह ने फरमाया कि तुम्हारे नबी, तुम्हारे रसूल तुम में मौजूद है। क्या फरमाया अल्लाह ने? कि तुम्हारे नबी, तुम्हारे रसूल तुम में मौजूद है। यानी अल्लाह ने ये नहीं फरमाया है कि वो बैनकुम, यानी अल्लाह ने बैनकुम नहीं कहा है, अल्लाह ने फ़ीकुम कहा है, यानी तुम में मौजूद है, तुम में से, बैनकुम यानी तुम में से मौजूद है, ऐसा नहीं कहा अल्लाह ने। अल्लाह ने अल्फाज फ़ीकुम रखा है, यानी तुम में। तुम में का मतलब होता है कि वो तुम में मौजूद है, तुम में से मौजूद है, ऐसा नहीं कहा अल्लाह ने। तो यहाँ पे सूरह हज़रात की आयत से पता चला वअलमू अन्ना फ़ीकुम रसूलुल्लाह, क्या तुम्हारे नबी, तुम्हारे रसूल तुम में मौजूद है, तुम में मौजूद है। अब इस आयत को हम किस तरीके से लेंगे वो समझते हैं, क्योंकि अल्लाह ने जब कह दिया कि तुम्हारे रसूल तुम में मौजूद है, तो कुछ लोग इस पर यह भी कह सकते हैं कि जब ये कुरान की आयत नाजिल हुई उस वक्त सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहिरी तौर पर वहाँ मौजूद थे, तो इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि तुम्हारे रसूल तुम में मौजूद है। ये लोग कह सकते हैं इस आयत को लेके, लेकिन कुरान हमेशा के लिए है, एक वक्त के लिए नहीं है, एक दौर के लिए नहीं है। वो गुजरे हुए दौर और आने वाले दौर, तमाम दौर की बात है, हाल से लेके हर चीज़ के लिए है। तो वहाँ पर हम जब अल्लाह ने फरमाया कि है तो फिर है। हम आज भी कुरान पढ़ेंगे तो उनको थे नहीं पढ़ेंगे, है ही पढ़ेंगे। बहरहाल, लेकिन लोग इस पर शक व शुबात या बातें कर सकते हैं कि वो उस वक्त ज़ाहिर ज़माने में मौजूद थे और उसके बाद आपका पर्दा हो गया। तो वो आयत जब नाजिल हुई वो उस वक्त नाजिल हुई कि जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में ज़ाहिर तौर पर मौजूद थे, उस वक्त वो आयत नाजिल हुई। तो हम लोग ने कहा कि ठीक है, इस बात को इस तरह समझ लेते हैं, जैसा लोग कह रहे हैं उसी तरीके से मान लेते हैं। लेकिन कुरान में और भी आयतें हैं अलग अलग दौर की। वो दौर तो वो दौर थे कि जिस वक्त सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में मौजूद ज़ाहिर तौर पे थे ही नहीं, आए ही नहीं थे। उनसे पहले के नबियों के दौर,
اس دور میں بھی اللہ نے کیسے ان کی موجودگی کو ظاہر کیا ہے ہم اس کو سمجھتے ہیں۔ تو قرآن شریف میں سورہ بقرہ آیت نمبر 258 اللہ فرماتا ہے اپنے محبوب سے، اے حبیب کیا آپ نے اس شخص کو نہیں دیکھا جو اس وجہ سے کہ اللہ نے اسے سلطنت دی تھی، یعنی نمرود کی بات ہو رہی ہے، اور اللہ نے کیا فرمایا ہے، اے حبیب کیا آپ نے اس شخص کو نہیں دیکھا۔ نمرود کا زمانہ یعنی ابراہیم علیہ السلام کا زمانہ، اور اللہ قرآن شریف میں فرما رہا ہے اب ابراہیم علیہ السلام کا زمانہ جو ہے وہ بہت سالوں پہلے کا ہے، یعنی سینکڑوں سالوں پہلے کا زمانہ ہے۔ اب اس زمانے میں بھی اللہ کیا فرما رہا ہے، سنا نہیں کہا، دیکھا۔ دیکھنے کے لیے وہاں پر موجود ہونا ضروری ہے۔ جب کسی کو دیکھنے کی بات آ جائے کہ بھئی آپ نے نہیں دیکھا، تو جب آپ نے نہیں دیکھا کہا تو اس کا مطلب ہے اس زمانے میں اس وقت میں ان کا موجود ہونا ضروری ہے اس جگہ پر۔ اگر وہ وہاں موجود ہوں گے تبھی دیکھیں گے۔ اب اللہ نے اپنے حبیب کے کو یہ کہہ کے پکارا کہ اے حبیب کیا آپ نے اس شخص کو نہیں دیکھا جو اس وجہ سے کہ اللہ نے اسے سلطنت دی تھی، یعنی نمرود ابراہیم علیہ السلام سے خود اپنے آپ کو رب کے بارے میں جھگڑا کرنے لگا۔ جب ابراہیم نے کہا میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے، یعنی نمرود سے جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا تو وہ جھگڑ رہا ہے رب کے بارے میں۔ تو وہ کیوں جھگڑ رہا ہے؟ کیونکہ اللہ فرماتا ہے کہ میں نے اس کو سلطنت دی ہے۔ لیکن جو واقعہ ہو رہا ہے، جو بات ہو رہی ہے، جو ابراہیم علیہ السلام کا اور نمرود کا جھگڑا ہو رہا ہے رب کے بارے میں، جو بحث ہو رہی ہے، اس میں کیا بات کہی جا رہی ہے؟ اللہ فرماتا ہے کیا آپ نے نہ دیکھا؟ تو کہنے لگا میں زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں۔ نمرود نے بھی کہا تھا کہ میں زندہ کرتا ہوں مارتا ہوں، اور پھر ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ بے شک اللہ سورج کو مشرق سے طرف سے نکالتا ہے اور مغرب میں ڈباتا ہے۔ کیونکہ زندہ کرنا اور مارنا جو ہے جب کہا تو نمرود نے 2 قیدیوں کو بلوایا، ایک کو موت کی سزا تھی اور ایک آزاد ہونے والا تھا۔ تو نمرود نے جو آزاد ہونے والا تھا اس کو موت کی سزا دے دی، اور جس کو موت کی سزا تھی اس کو آزاد کر دیا، یہ بتاتے ہوئے کہ جس کو موت ملنے والی تھی اب میں نے اس کو زندگی دے دی، اور جس کو زندگی ملنے والی تھی آزاد ہونے والا تھا اس کو میں نے موت دے دی۔ یعنی جو اللہ کر سکتا میں بھی کر سکتا ہوں، یعنی اس نے یہ کفر کا دعویٰ یعنی رب ہونے کا دعویٰ کر دیا۔ پھر ابراہیم علیہ السلام نے نمرود سے کہا کہ میرا رب جو ہے مشرق سے سورج کو نکالتا ہے اور مغرب میں ڈباتا ہے، یعنی پورب سے نکال کے پچھم میں اس کو ڈباتا ہے۔ اور یہ بات جو ہے بڑی مشہور و معروف ہے، یہ آیت بھی بڑی مشہور معروف ہے۔ اب ایک واقعہ جسے سمجھ میں آ گیا کہ اللہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی کا بیان اس آیت میں کیا کہ ابراہیم علیہ السلام کے دور میں بھی ہمارے نبی موجود تھے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بھی موجود تھے۔ کیونکہ وہاں دیکھنے سے مراد اسی وقت ہو سکتی ہے جب وہاں وہ کوئی موجود ہو، کیونکہ ہم جیسے کہیں چلے جائے اور ہمارا کوئی ہمسر کوئی ہمارا ساتھی بھی اس واقعے کے وقت وہاں موجود ہو، تبھی ہم لوگوں میں شہادت دینے کے لیے، گواہی دینے کے لیے اس آدمی سے بھی کہیں گے کیا تم نے نہیں دیکھا تھا ایسا ہوا تھا، یہ واقعہ گزرا تھا؟ تو وہ کہے گا نا کہ ہاں گزرا تھا، اس نے دیکھا اس لیے۔ لیکن اگر کوئی تھا ہی نہیں ساتھ میں تو بات ہم کہہ نہیں سکتے، کس سے کہیں گے اگر ہم نے اکیلے دیکھا ہے تو؟ لیکن وہ زمانہ وہ دور دیکھنے والا اللہ ہے، لیکن اللہ نے فرمایا کہ میرے ساتھ ساتھ دیکھنے والی دوسری شخصیت جو تھی وہ ہمارے پیارے نبی تھے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے، کہ وہ بھی وہاں موجود تھے۔ تبھی یہ کہا گیا کہ وہ واقعہ جب گزرا کیا آپ نے نہیں دیکھا تھا؟ کیا ایسا واقعہ ہوا کہ ابراہیم علیہ السلام نے جب نمرود سے کہا تو نمرود ان سے جھگڑا کرتا تھا؟ اور یہ قرآن شریف کی آیت ہے، اس میں کوئی بھی دلیل خارج کرنے کی غریب یا بزرگ حدیث کی بات نہیں آئے گی۔ قرآن شریف کے ہر الفاظ پہ ایمان رکھنا پڑے گا۔ اور اللہ نے جب یہ کہہ دیا کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ کیسا الٹ رہا تھا، کیسا واقعہ گزرا تھا، تو یہ بات سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہمارے نبی اس وقت وہاں پر موجود تھے اس وقت۔ اور جو پہلی آیت میں نے پڑھی ہے وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، یعنی
तुम में तुम्हारे नबी मौजूद है। अब मौजूद है तो ये कुरान हर दौर हर ज़माने के लिए है। तो हर दौर में हमारे नबी कैसे मौजूद है, पहले मौजूद थे वो साबित हो गया इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आयत से, लेकिन एक और आयत बयान करेंगे। उसके बाद वाली आयत सूरह बकर की 259, या उसी तरह उस शख्स को नहीं देखा जो एक बस्ती पर से गुजरा जो अपनी छतों पर गिरी पड़ी थी, तो उसने कहा कि अल्लाह उसकी मौत के बाद उसे कैसे जिंदा फरमाएगा। सो अपनी कुदरत का मुशाहिदा कराने के लिए अल्लाह ने उसे 100 बरस तक मुर्दा रखा, फिर उसे जिंदा किया। पूछा तो यहाँ मरने के बाद कितनी देर ठहरा रहा? उसने कहा मैं एक दिन या एक दिन का भी कुछ हिस्सा ठहरा हूं। फरमाया नहीं, बल्कि तू 100 बरस पड़ा रहा। बस अब तू अपने खाने और पीने की चीजों को देख, खाने और चीजों को देख, वो मुतज्जिज भी नहीं हुई है, मतलब वो खराब भी नहीं हुई है, और अपने गधे की तरफ नजर कर जिसकी हड्डियां भी सलामत नहीं रही, और ये उसलिए कि हम तुझे लोगों के लिए अपनी कुदरत की निशानी बना दे। और अब उन हड्डियों की तरफ देख, हम उन्हें कैसे जुम्बिश देते हैं और उठाते हैं, फिर उन्हें गोश्त का लिबास पहनाते हैं। जब ये मामला उस पर खौफ खूब आश्कार हो गया तो बोल उठा, मैं जान गया हूं कि बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। अब यहां पे समझने की बात, ये बात किसके लिए कही गई है? हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम, ये उनका वाक़या है जो कुरान शरीफ में लिखा हुआ है, और सूरह बकर आयत नंबर 259। इसमें क्या फरमाया गया कि एक शख्स, यानी ये हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम की बात है। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम जो है मूसा अलैहिस्सलाम के बाद में आए हुए हैं, क्योंकि उनके बारे में ज़्यादा बातें नहीं होती है, तो उनके बारे में जान लें कि हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम जो है वो मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में नबी हुए हैं, उन पे कोई किताब नाजिल नहीं हुई है। वो तौरात के हाफिज थे, यानी तौरात किताब जो मूसा अलैहिस्सलाम पे नाजिल हुई है उस किताब के वो हाफिज थे। और उस ज़माने में जो लोग थे बहुत जालिम थे, बहुत बुरे थे, तो अल्लाह ने उन पर एक बादशाह मुसल्लत कर दिया जो बहुत बड़ा जालिम था। वो इनको जितने भी यहूदी है उन सबको मारता और कैदी बना लेता, या जान से मार देता या कैदी बना लेता। वो बहुत बड़ा जालिम था। उसने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को भी कैदी बना लिया था, और कुछ सालों के बाद में अल्लाह ने जो है उनको आज़ाद करवा दिया। उस वक्त उनकी उम्र जो थी वो 40 बरस की थी। जब वो वापस लौटे यरूशलेम जहाँ के थे वो, तो वहाँ पर देखा कि सारे घर जो है बर्बाद हो चुके हैं, जला दिए गए हैं, सब उल्टे पड़े हुए हैं, उनके हालात बहुत ख़राब है, और लोग जो थे सब मर चुके थे। तो उन्होंने जो है अल्लाह की बारगाह में कहा कि अल्लाह अब तो इनको कैसे ज़िंदा करेगा, सब तो मर गए, जो चाहने वाले थे सब को कैसे ज़िंदा करेगा। तो अल्लाह ने जो है मलिकुल मौत को भेजा और उनकी रूह कब्ज़ करवा ली, और 100 बरस तक वो एक ही जगह पर पड़े रहे। 100 बरस बाद जो है जब उठे तो उनका गधा जो था वो सड़ गल गया था, लेकिन उनकी खाने की चीज़ें वैसी तरोताज़ा थी और वो तरोताज़ा थे। फिर उनके सामने कैसे जिंदा करेगा वो दिखाने के लिए उन हड्डियों पे अल्लाह ने गोश्त और चमड़ा चढ़ा के उसको जिंदा कर दिया उनके सामने, और उनको दिखाया कि कैसे इन्हें जिंदा कर सकता है अल्लाह, यानी मरने के बाद भी। तो ये अल्लाह कुदरत रखता है, ये उन्होंने उस वाक़ये से जान लिया। तो ये उज़ैर अलैहिस्सलाम का वाक़या था। उसके लिए भी अल्लाह ने क्या फरमाया कि क्या आपने उस शख्स को नहीं देखा, यानी उज़ैर अलैहिस्सलाम को नहीं देखा। तो ये दौर था मूसा अलैहिस्सलाम के बाद का दौर, जिसमें भी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस वाक़ये के बारे में भी कहा कि क्या न देखा, यानी सरकार ने हमारे उस दौर को भी देखा है, यानी उस दौर में भी थे वो वाक़या भी देखा कि जैसे उज़ैर अलैहिस्सलाम जो थे उन्हें कैदी बना लिया गया। उन्होंने अल्लाह की तरफ ये जो है बात कही कि लोग जब मर गए हैं, सब बर्बाद हो चुका है, तब ये कैसे जिंदा होंगे कि फिर से मैं अपनी नबूवत जो है उन पर आश्कारा करूँ, उनको बताऊँ, सब बर्बाद हो चुका है। तो अल्लाह ने उनको 100 बरस तक अपनी कुदरत दिखाने के लिए सुलाए रखा, और उनका जो गधा था जो मर गया, सड़ गया, हड्डियाँ हो गया है 100 बरस में, उसको फिर जिंदा कर दिया।
یہ دکھانے کے لیے کہ اللہ ہر چیز پہ قادر ہے. تو اللہ ہر چیز پہ قادر ہے یہ دکھانے کے لیے. اور یہ دکھایا کس کو؟ حضور علیہ السلام کو. لیکن یہ واقعہ ہوتے ہوئے اللہ تو دیکھ ہی رہا ہے. لیکن اللہ کیا فرما رہا ہے کہ اے حبیب کیا آپ نے نہ دیکھا اس شخص کو، یعنی جس نے یہ کہا تھا کہ اب سب مر گئے، سڑ گئے، گل گئے، وہ کیسے زندہ ہوں گے. یہ دیکھو کون سا واقعہ آ گیا. یہ موسیٰ علیہ السلام کے دور کا واقعہ، اس کے بعد کا دور کا واقعہ آ گیا، حضور علیہ السلام کے دور کا. اب آگے اور بڑھتے ہیں. ایک اور آیت جس میں ابراہیم علیہ السلام، پھر اللہ فرماتا ہے، اور اس آیت سے بھی سمجھو، اور وہ واقعہ بھی یاد کریں. یعنی اب یاد کرے، یعنی وہ واقعہ جو ہوا تھا اس کو بھی یاد کرو. یہ اللہ جو ہے اپنے حبیب کی موجودگی کی گواہی کیسے دے رہا ہے وہ دیکھیے کہ وہ واقعہ یاد کرو. کون سا واقعہ؟ جب ابراہیم نے، یعنی ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا میرے رب مجھے دکھا دے کہ تو مردوں کو کس طرح زندہ فرماتا ہے، اور ارشاد ہوا کیا تمہیں یقین نہیں رکھتے تم؟ اس نے عرض کیا، یعنی ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا کیوں نہیں، یقین رکھتا ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ میں تیری قدرت کا نظارہ کروں، اس کا مشاہدہ کروں، اس کو دیکھوں. لیکن اس واقعے کو، وہ 4 پرندوں کا واقعہ، یعنی واقعہ ایسا ہے کہ جیسے لوگوں نے کہا کہ کل اللہ جو ہے، یہ ابراہیم علیہ السلام نے لوگوں سے کہا رب کو مانو، کیونکہ تم اگر دنیا میں اچھے کام کرو گے تو کل جو ہے اللہ آپ کو جنت بخشے گا، جنت میں لے کے جائے گا، اور برے کام کرو جہنم میں ڈالے گا. تو لوگوں نے کہا کہ جب ہم مر جائیں گے، سڑ گل جائیں گے، تو وہ کس طریقے سے ہم کو اٹھائے گا، کیسے لے کے جائے گا، جب ہم ہڈی ہو چکے رہیں گے، گوشت خون سب ختم ہو چکا رہے گا. تو ابراہیم علیہ السلام نے جب یہ کہا تو اللہ نے فرمایا کہ 4 پرندوں کو لے آؤ اور ان کو ذبح کر دو، اور ان چاروں پرندوں کو اپنے آس پاس کے پہاڑوں پہ ان کی ہڈیوں وغیرہ کو بکھیر دو، پھر ان کو آواز دو تو وہ زندہ ہو کر اڑ کر تمہارے پاس آ جائیں گے. تو یہ جو واقعہ تھا، جو 4 پرندوں والا، جو ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ہے، اس واقعے کے بارے میں بھی اللہ نے گواہ کس کو رکھا؟ ہمارے نبی کو، ہمارے پیارے پیغمبر کو. کیا بتاتے ہوئے کہ کیا، اور وہ واقعہ بھی یاد کریں، یاد کرو کہ جو واقعہ ہوا تھا. تو یہ یاد کون کرائے گا؟ جب کوئی وہاں موجود ہوگا اور وہاں اللہ گواہی دے رہا ہے کہ میں نے دیکھا ہوں، اور یہ واقعہ ہوتے ہوئے میرے سامنے ہو رہا ہے، اور میرے نبی بھی دیکھ رہے ہیں، کیونکہ ان سے یاد کرایا جا رہا ہے، ان کو یہ یاد بتایا. کیا نہیں دیکھا تم نے؟ ان کو بار بار یہ بتایا جا رہا ہے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ہمارے نبی اس وقت بھی موجود تھے. اب قرآن کی یہ 3-4 آیتیں جو بیان کی گئی، کیونکہ زیادہ بڑا بیان نہیں کرنا، ورنہ اور بھی بہت ساری آیتیں بیان کی جا سکتی ہے. قرآن شریف میں اللہ نے اپنے حبیب کی موجودگی کا ہمہ وقت اور ہمیشہ اظہار کیا ہے کہ وہ موجود ہے، کیونکہ پوری کائنات بننے سے بھی پہلے، یہ حدیث مبارک ہے، کنت نبیا وآدما بین الماء والطین، یعنی مٹی اور پانی کی منزل جب آدم علیہ السلام طے کر رہے تھے، ابھی وہ مٹی اور پانی میں بھی پیدا نہیں ہوئے ہیں. آدم علیہ السلام ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے ہیں. جو پہلے نبی ہیں وہ پیدا بھی نہیں ہوئے، پہلے انسان جو پیدا بھی نہیں ہوئے، ان کے پیدا ہونے سے پہلے یعنی پانی اور مٹی کی ابھی منزل طے کر رہے ہیں، یعنی ان کو مٹی میں سے بنایا جا رہا ہے، یعنی ان پروسیس ابھی تو بنے بھی نہیں ہیں. اس وقت بھی میں نبی تھا. کنت نبیا وآدما بین الماء والطین. اب اس سے بات سمجھ میں آ گئی کہ آدم علیہ السلام نہیں تھے تب بھی میں موجود تھا. یہ ہمارے نبی فرما رہے ہیں. اللہ فرما رہا ہے ابراہیم علیہ السلام کا دور یاد کر لو، عزیر علیہ السلام کا دور یاد کرو، یہ کیسے کیسے واقعات گزرے، نمرود کے دور میں کیسے واقعات گزرے، اور یہ اللہ نے اپنے ساتھ اپنے حبیب کو اپنا گواہ بنایا، اپنی باتوں کا گواہ بنایا، لوگوں میں ثابت کرنے کے لیے کہ وہ وہاں موجود تھے. تو گواہی جو ہوتی ہے، شہادت جو ہوتی ہے، وہ دیکھ کے ہوتی ہے. جب تک دیکھا نہ جائے تب تک شہادت نہیں ہوتی. تو اس واقعے کی شہادت ہمارے نبی کو دکھاتے ہوئے کہ کیا تم نے نہیں دیکھا، یاد کرو، کیا وہ واقعہ آپ کو یاد نہیں ہے. یعنی وہ تمام باتیں کہ جو باتیں اللہ اس کے رسول کے درمیان ہو رہی ہے،
اللہ جانتا ہے کہ وہ ہمارے نبی موجود ہے. وَأَعْلَمُ أَنَّ فِيكُمْ رَسُولُ اللَّهِ، یعنی تمہارے رسول تم میں موجود ہے. اور لے لیں کیونکہ یہ کائنات میں وہ اس وقت سے موجود ہے جب کچھ بھی نہیں تھا. کیونکہ لما خلق الافلاق، لما خلق الافلاق. اے میرے محبوب، اگر آپ کو نہ ظاہر کرنا ہوتا، نہ بنانا ہوتا، نہ پیدا کرنا ہوتا تو میں اس کائنات کو خلق کرتا ہی نہیں، بناتا ہی نہیں، ظاہر کرتا ہی نہیں. تو ان کے وجہ سے ہی پوری کائنات موجود ہے، اور وہ تو پہلے سے موجود ہے. اس سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کیونکہ آپ کے لیے کائنات بنی، آپ کو دنیا میں ظاہر کرنا تھا اس لیے کائنات بنی. آپ موجود تھے لیکن آپ کو دنیا میں بھیجنا تھا، ظاہر کرنا تھا. لیکن آپ تو پہلے سے موجود ہے ہی ہے. کیونکہ ایک اور حدیث ہے، سرکار نے فرمایا انا من نور اللہ وکل خلائق من نوری، میں اللہ کے نور سے ہوں اور تمام خلائق، تمام جو کائنات ہے وہ میرے نور سے ہے. اس سے ہی پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نور سے ہمارے پیارے محبوب کا نور موجود ہے، اور اسی نور سے نور بنا ہوا ہے. اور وہ نور جو ہے وہ ازل سے ابد تک رہنے والا ہے، اس کے بعد بعد تک بھی رہنے والا نور ہے. اس کو کوئی فنا نہیں ہے. ظاہری طور پر دنیا میں آئے، 63 سال رہے اور اپنے حسن کا جلوہ بکھیرا اور آپ پردے آگوش میں چلے گئے. لیکن آپ آج بھی، آپ کا نور آج بھی موجود ہے، کیونکہ پوری کائنات جو خلق ہوئی ہے وہ نور محمد صلی اللہ تعالی وسلم سے ہے. اور تمام کائنات کا موجود ہونا اس بات کی دلالت کرتا ہے، شہادت دیتا ہے، گواہی دیتا ہے کہ آپ موجود ہے. کیونکہ اللہ نے فرمایا لولاک لما خلق الافلاق، اگر آپ کو ظاہر نہ کرنا ہوتا تو میں اس دنیا کو پیدا ہی نہ کرتا. اگر آپ کی موجودگی کا یہ خیال مٹا دیا کہ آپ موجود ہے ہی نہیں، آپ ہے ہی نہیں، تو پھر یہ دنیا کیوں چل رہی ہے؟ یہ دنیا ہے ہی کیوں جب آپ کے ہی لیے بنی ہے؟ جب یہ کہا جائے کہ آپ دنیا سے آئے اور چلے گئے تو پھر تو اس دنیا کو فنا ہو جانا چاہیے تھا. لیکن یہ دنیا موجود ہے، یہ کائنات موجود ہے، مخلوق موجود ہے. تو یہ تمام باتیں اس بات پہ دلالت کرتی ہے کہ ہمارے نبی بھی موجود ہے، کیونکہ انہی کا نور سے پوری کائنات بنی ہے. یہ شجر حجر، زمین آسمان، چرند پرند، جانور، دریا سمندر، ندی نہریں، پہاڑ، جتنی بھی چیزیں نظر آ رہی ہے یہ سب کچھ ان کے نور سے ہے. وَكُلُّ خَلَائِقِ مِن نُورِي، تمام چیزیں میرے نور سے ہے. تو تمام موجودات جو ہے انہی کے نور سے بنی ہے. تو پھر یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ہے ہی نہیں یا وہ ظاہر ہے ہی نہیں. وہی ظاہر ہے، انہی کا ہی نور تمام کائنات میں بکھرا ہوا ہے. تمام روشنی انہی سے ہے، تمام جلوے جو ہے انہی کا ہے. کیونکہ یہ تجلی جو ہے نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو نور ہے وہ اللہ کا نور ہے. اور جیسے ایک سورج، شمس، وہ تو بہت دوری پر ہے ایک مثال، لیکن اس کی تجلی جو ہے وہ پوری زمین پہ بکھری ہوئی ہے. اس کی روشنی جو ہے، اس کی کرنیں جو ہے وہ پوری زمین پہ بکھری ہوئی، ہر جگہ موجود ہے. اگر وہ سورج کی روشنی نہیں پہنچے گی تو یہاں اندھیرا چھا جائے گا. تو اسی طریقے سے سمجھنے کے لیے کہ وہ نور جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے یہاں پر موجود ہے اور ہمیشہ رہے گا. کیونکہ انا من نور اللہ وکل خلائق من نوری سے پتہ چل گیا، اور قرآن کی آیتوں سے پتہ چلا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم موجود اور وہ ہمیشہ موجود رہنے والی ذات ہے. ان کا نور ہمیشہ پوری کائنات کے ذرے ذرے میں موجود ہے. بس ہم اس کو اس طریقے سے سمجھ لیں کہ تمام موجودات میں وہ نور موجود ہے. اور کوئی اگر انسان یہ کہتا ہے کہ وہ موجود نہیں ہے تو پھر وہ انسان زندہ نہیں ہے، وہ مر چکا ہے. وہ اگر وہ زندہ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہے. تو جو دلیلیں دی گئی اور جو قرآن شریف کے حوالے دیے گئے، قرآن کی آیتیں دی گئی، ان تمام حوالوں سے جو آیت نمبر ہے وہ سب چیز اس میں ڈالیں گے تاکہ آپ پڑھ سکو، آپ بھی سمجھ سکو کہ اگر کوئی آپ کو کہتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پردہ ہو چکا ہے، اب وہ ظاہر موجود نہیں ہے، تو وہ آپ کو گمراہ کر رہا ہے، واقعی میں گمراہ کر رہا ہے. کیونکہ اللہ ایمان والوں کا کارساز ہے، وہ انہیں تاریکیوں سے، اللہ والذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور والذین کفروا اولیاءہم الطاغوت
युखरिजुनहुम मिनन नूरी इला ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा खालिदून, यानी अल्लाह ईमान वालों को अपना दोस्त रखता है, उन्हें तारीकियों से निकाल कर नूर की तरफ ले जाता है, और जो लोग काफिर है उनके हिमायती शैतान है, वो उन्हें हक की रोशनी से निकालकर बातिल की तारीकियों यानी अंधेरों की तरफ ले जाते हैं। यही लोग जहन्नमी हैं, वो उसमें हमेशा रहेंगे। यानी अगर कोई इस बात को नहीं मानता है, उसके लिए यही दलालत है कि अल्लाह ईमान वालों को दोस्त रखता है, और उनको अंधेरों से, अगर वो गफलत के अंधेरों में पड़े हुए थे, वो उस हबीब की शान को, उसकी ज़ात को नहीं समझ सके थे, तो आज अगर वो इन बातों से, इन कुरान की आयतों से अगर समझ जाते हैं, तो बेशक वो अल्लाह के दोस्त है। अल्लाह ने उनको अपना दोस्त कर लिया और उनको अपने करीब और अपने हबीब के करीब कर लिया। और जिनके दिलों पर आज भी वो मोहर लगी हुई है, जो नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान को नहीं समझ सके, तो उनको तो जो है तारीकी की तरफ ले जाया जा रहा है, और जो दुश्मन है यानी जो उनके हिमायती है, वो तो शैतान है, जो अल्लाह के दुश्मन है। और वो शैतान जो है वो हमेशा अपने नबी से दूर करेंगे, उनकी शान से दूर करेंगे, और उनकी शान को कम करने की कोशिश करेंगे। और अल्लाह कभी नहीं चाहता है कि उनके नबी की शान को कम किया जाए। वो तो बड़ा चढ़ाकर हर तरीके से बयान करता है कि अपने महबूब की शान कितनी बेहतरीन शान है। और दुनिया में कोई भी आशिक अपने महबूब से जब मोहब्बत करता है तो उसकी तारीफ़ ही करता है, उसकी शान ही बयान करता है, उसकी शान में गुस्ताखी पसंद नहीं करता है। तो अल्लाह के महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अल्लाह के हबीब है, अल्लाह उनसे मोहब्बत करता है, तो बेशक उनकी शान में जितना बोला जाए, जितना बयान किया जाए, उतना ही कम होगा। ये अल्लाह ने जिस शान के मुताबिक बयान किया है, हम उस तरीके से बयान नहीं कर सकते हैं। मैं अपनी बात को यहीं पे ख़त्म करता हूँ। तो जो मेरे कहने में, मेरे बोलने में गलती हो गई हो, तो अल्लाह उसको माफ़ फरमाए अपने हबीब के सदक़े में, और हमेशा इसी तरीके से अपने हबीब की सना, उसकी तारीफ़ बयान करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। वाद आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।